نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا صدق الله العظيم میرے محترم بھائیو اور عزیز دوستو آج کے درس کا آغاز ہم نے سورہ کہف کی آیت نمبر 66 سے کیا ہے گدشتہ درس کے اندر آپ حضرات نے سماعت کر لیا ہوگا کہ ایک موقع پر جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے ایک بڑے مجمع سے خطاب فرمایا تو ایک آدمی بہت متاثر ہوا اس نے کھڑے ہو کر سوال کیا حضرت کیا آپ سے بڑا عالم بھی کوئی دنیا کے اندر موجود ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے یہ نکل گیا اللہ مجھ سے بڑا کوئی عالم نہیں ہے اگرچہ یہ بات فی نفسی ہی اپنی جگہ درست تھی نبی کے دور میں نبی سے بڑا کوئی عالم نہیں ہوا کرتا لیکن بہرحال یہ انداز پھر بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آیا اللہ تعالیٰ نے وحی کی موسیٰ جاؤ فلا جگہ پر جاؤ وہاں پر میرا ایک بندہ تمہیں ملے گا وہ تم سے بھی بڑا عالم ہے ان کے علم سے جا کر کے استفادہ کرو موسیٰ علیہ السلام یوشا بن نون کو ساتھ لے کر کے اس مقام پر پہنچے جب اس مقام پر گئے جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہنچنے کے لیے حکم دیا تھا تو کیا دیکھتے ہیں سمندر کی سطح پر ایک لمبا چوڑا آدمی چادر تان کر لیٹا ہوا ہے موسیٰ علیہ السلام نے جا کر کے سلام کیا انہوں نے سلام کا جواب دیا کون ہو کہا حضرت موسیٰ ہوں کون سے موسیٰ ہو حضرت وہی جس کو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی طرف نبی اور پیغمبر بنا کر بھیجائے کیا مقصد سے آئے ہو حضرت اللہ نے بھیجائے آپ کے علم سے استفادہ کرنے کے لیے آیا ہوں تو اس موقع پر حضرت خضر علیہ السلام نے دو باتیں کہی دیکھو بھائی پہلی بات تو یہ ہے اگر تم میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو میرے علم سے استفادہ کرنا چاہتے ہو تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے پاس جو علم ہے وہ الگ ہے تمہارے پاس جو علم ہے وہ الگ ہے آپ کے پاس تو شریعت کا علم ہے میرے پاس تقوینی علم ہے اور ان دونوں کے اندر آپس میں کوئی مناسبت نہیں ہے اس لیے چونکہ علمی اعتبار سے میرے اور آپ کے علم میں کوئی مناسبت نہیں ہے اس لیے ہو سکتا ہے تم میرے ساتھ نہ چل سکو اور میرا ساتھ نہ دے سکو لیکن موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا نہیں حضرت ان شاء اللہ ایسا نہیں ہوگا میں ضرور آپ کے ساتھ چلوں گا اور آپ کے علم سے استفادہ کروں گا اچھی بات ہے دوسری بات حضرت خضر علیہ السلام نے فرمائی اچھا اگر میرے ساتھ چلنا ہی چاہتے ہو تو پھر میری ایک شرط ہے کیا شرط ہے شرط یہ کہ دیکھو مجھے جو کچھ بھی کرتا ہوا دیکھو گے درمیان میں بولو گے نہیں بالکل خاموش رہو گے موسیٰ علیہ السلام نے سوچا ہوگا کہ بھائی کیا کریں گے حضرت اس سے زیادہ کہ ایک تو عظیمت ہوتی ہے اور ایک رخصت ہوتی ہے کبھی عظیمت پر عمل کر لیں گے کبھی رخصت پر عمل کر لیں گے تو ٹھیک ہے نہیں بولیں گے بھائی عظیمت پر عمل کر رہے ہو بہت اچھی بات ہے اور چونکہ نبی ہیں نبی عام طور سے عظیمت پر ہی عمل کرتا ہے تو اگر یہ کبھی رخصت پر عمل کریں گے تو ٹھیک ہے نہیں بولیں گے خاموش رہیں گے یعنی موسیٰ علیہ السلام کے ذہن میں یہ آیا ہوگا تو انہوں نے کہا دیکھو میری شرط ہے میں جو بھی کروں گا مجھے ٹوکنا نہیں روکنا نہیں ٹوکنا نہیں درمیان میں کچھ بولنا نہیں بالکل خاموش رہنا ہے موسیٰ علیہ السلام نے کہا حضرت ٹھیک ہے آپ کی شرط منظور ہے مجھے آپ اپنے ساتھ رکھ لیجئے ٹھیک ہے حضرت خضر علیہ السلام نے یہ دو باتیں بتانے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے ساتھ رکھ لیا اب یہاں سے ان دونوں بزرگوں کا ایک عجیب سفر شروع ہوتا ہے اور یہ بہت لمبا سفر ہے اس کی تاریخ کے اندر کتابوں کے اندر اس کا کوئی میل کے اعتبار سے تو اندازہ نہیں لگایا گیا البتہ شہروں کو دیکھ کر اندازہ ہو سکتا ہے کہ جن جن شہروں سے یہ دونوں بزرگ گزرتے گئے گزرے کتنا لمبا یہ سفر ہوا ہوگا بہرحال ان دونوں بزرگوں نے آگے سفر شروع کیا اس سفر میں حضرت یوشا بن نون علیہ السلاۃ وسلام ساتھ تھے یا نہیں تھے اس میں دونوں طرح کے اقوال ملتے ہیں بعض علماء کہتے ہیں کہ اس سفر میں حضرت یوشا بن نون ساتھ نہیں تھے ان کو مصع السلام نے واپس لوٹا دیا تھا بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ بھی ساتھ تھے لیکن جب اصل کا ذکر کیا جاتا ہے تو شاگرد کا یا خادم کا ذکر نہیں کیا جاتا اس لیے وہ اگرچہ ساتھ تھے لیکن تذکرہ ان کا نہیں کیا گیا تو یہاں پر آگے کیا کیا واقعات پیش آتے ہیں میرے عزیزوں ان کو سنیں بہت ہی دلچسپ واقعات ہیں انشاءاللہ فائدے سے خالی نہیں ہوگا دیکھیں اللہ کہتے ہیں قال لہو موسا جب موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس پہنچے بات چیت ہوئی تو موسیٰ علیہ السلام علی نے ان سے کہا حلۃ طبقا علا ان تو علم مماعلم ترشد حضرت کیا میں آپ کے ساتھ چل سکتا ہوں اس غرض سے کہ جو بھلائی کا علم اللہ نے آپ کو عطا فرمایا میں بھی اس سے استفادہ کر لوں کیا میں آپ کے ساتھ چل سکتا ہوں